मौला हुसैन बादशाह के रोजे की पुरानी ज़री म्यूज़ियम में मौला हुसैन बादशाह में रखी गई है। आज म्यूज़ियम में आया हूँ, आपको दिखाते हैं। यहाँ पर कातिलाने मौला हुसैन बादशाह के नाम लिखे हुए हैं और यहाँ से गुजरा जाता है नंगे पाँव। और उसके साथ साथ आप देखें पूरा पिलर जो है एक छोटे से शीशे पर, और ये वो पत्थर है जो मौला हुसैन बादशाह के सर की जानिब से मिला है, जिसको महफूज कर लिया गया है। और ये वो संदूक है जनाब ज़हरा का जो इस्तांबुल से आया है। और ये वाला मंजर तो आप सबको बहुत पसंद है, ये आपको दिखाएंगे। और किस तरह सद्दाम ने हमला किया, वीडियो में आज भी सबूत मौजूद हैं, वो वीडियो देखेंगे इसी म्यूज़ियम में। और मैं इस वक्त जो है वो मौला के हरम के फर्स्ट फ्लोर पर हूँ। ओवरऑल मंजर आपको दिखाएंगे, मुकम्मल वीडियो देख। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मौज़े अस्तान मुक़द्दस हुसैनी म्यूज़ियम ऑफ मौला हुसैन बादशाह। आज हमारी खुशकिस्मती है कि हम इंशाअल्लाह म्यूज़ियम में मौला हुसैन बादशाह, अजायब घर जिसको कहा जाता है, जिसमें पुरानी पुरानी चीज़ें रखी जाती हैं, वो मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम में भी बना हुआ है और मौला हुसैन बादशाह के हरम में भी बना हुआ है। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम का म्यूज़ियम आप सब ने अक्सर वीडियोस में देखा होगा, लेकिन मौला हुसैन बादशाह के हरम का जो म्यूज़ियम है वो बहुत कम दिखाया जाता है। आज मैं कोशिश करूँगा कि आपको मुकम्मल म्यूज़ियम की, यानी कि शुरुआत से लेकर एंड तक, यानी कि मुकम्मल म्यूज़ियम आपको सही तरीके से, अच्छे तरीके से दिखाया जा सके। ये यहाँ पर इब्तदा हो रही है, ये फ़र्स्ट गेट है म्यूज़ियम में मौला हुसैन बादशाह का, जहाँ पर लिखा हुआ है ओ हुसैन हेयर वी आर, कि हम आ चुके हैं ए मौला। और यहाँ पर देखें तो कितने खूबसूरत तरीन यहाँ पर ये मनाजिर हैं जो कि आपको दिखा रहे हैं। इससे पहले कि मैं म्यूज़ियम में दाखिल हूँ, आपको एक चीज़ दिखाने के लिए जा रहा हूँ, जो चीज़ आप में से अक्सर लोगों ने नहीं देखी। आइए वो चीज़ पहले देखते हैं और उसके बाद इंशाल्लाह हम म्यूज़ियम के अंदर जाएंगे। म्यूज़ियम में दाखिल होने से आपने अपनी बाएं जानिब मुड़ जाना है, सीधा जाएंगे तो आपके सामने एक गली आएगी। इस गली में जब आप दाखिल होंगे तो आपको मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हरम का ओवरऑल मंज़र, ये फ़र्स्ट फ्लोर है मौला हुसैन बादशाह का। नीचे आप देख सकते हैं सिहाने मौला इमाम हुसैन बादशाह है और दोपहर का वक्त है। ज़ायरीन जो हैं वो यहाँ पर अपनी इबादत के साथ साथ मुनाजात और दुआओं में मसरूफ़ हैं, और उसके साथ साथ मोमिनीन जो हैं वो मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हरम अतहर की ज़ियारत में मसरूफ़ हैं। आइए आपको ये फ़र्स्ट फ्लोर की और इस खूबसूरत तरीन मनाजिर की आपको ज़ियारत करवाते हैं। और वो सामने जो आप देख सकते हैं कितने खूबसूरत फ़ानूस हैं जो कि मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हरम अतहर में लगे हुए हैं। और जब शाम का मंज़र होता है, शाम का वक्त होता है, तो इन फ़ानूसों की जो रोशनी है उसको ऑन किया जाता है, तो ये एक अलग और एक बेहतरीन और एक दीदा ज़ेब मंज़र बनता है, जो कि जब ऑन होता है तो ज़ायरीन जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा इस मंज़र को देखकर मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस रोज़े अतहर में बैठे हुए सुकून महसूस करते हैं। आपको दिखा रहे हैं म्यूज़ियम में मौला हुसैन बादशाह के साथ जो ये गैलरी है, जो कि ये ज़ायरीन को सिर्फ़ और सिर्फ जो म्यूज़ियम के औकात हैं, यानी जब ये म्यूज़ियम खुलता है उस वक्त आप में से भी कोई अगर मौला हुसैन बादशाह के हरम में है तो वो आ सकता है म्यूज़ियम में, और म्यूज़ियम के साथ साथ वो इस गैलरी में भी आ सकता है, जहाँ से अगर आप देख सकते हैं सामने शीशा है और शीशे के पीछे मौला का गुंबद है, तो ये सारे मनाजिर आप देख सकते हैं इसी गैलरी में। और ये वाला मंज़र अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन, ये यहाँ पर तख्तियाँ लगी हुई हैं। मैं इंशाल्लाह जब म्यूज़ियम से इख्तितामी गेट पर निकलूँगा तो फिर भी आपको दोबारा से ये मनाजिर दिखाए जाएंगे। ये दो दरवाज़े हैं, एक एंट्री वाला दरवाज़ा है, आपकी मर्ज़ी आप एंट्री वाले दरवाजे से इस गैलरी में आ जाएं, या जहाँ से म्यूज़ियम ख़त्म हो रहा है वहाँ पर भी एक दरवाज़ा है, आपकी मर्ज़ी है कि आप वहाँ से इस गैलरी में दाखिल हो जाएं और ये मंज़र देख सकें। ये जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हर फानूस पर मोमबत्तियाँ, यानी कि आर्टिफिशियल मोमबत्तियाँ लगाई गई हैं जो कि चरागां करती हैं, जो कि जलती हैं और ख़ूबसूरत तरीन मंज़र बनाती हैं।
یہ میں آپ کو فانوس کے اندر جو موم بتیاں لگی ہوئی ہیں وہ دکھا رہا ہوں، کیونکہ آپ کو آج میوزیم اور میوزیم کے اطراف میں جو یہ گیلری ہے اور یہ جو فرسٹ فلور ہے، یہ انشاءاللہ آپ کو وضاحت کے ساتھ بہترین انداز میں دکھایا جائے گا۔ آئیے چلتے ہیں میوزیم کے اندر۔ سبحان اللہ، سب سے پہلی چیز جو میوزیم میں داخل ہوتے آپ کو نظر آئے گی وہ یہ ہے کہ جو سارقین ہیں، جنہوں نے چرایا ہے، یعنی روز عاشور، عصر عاشور، شام غریباں، جنہوں نے جیسے کہتے ہیں نا کہ لٹ پڑی ہے، جنہوں نے لوٹا ہے اہل بیت کو، ان کے نام لکھے ہوئے ہیں۔ سارے کو سیف، تلوار چلانے والا، سارے کو درع، سارے کو القمیص سے ہی، آگے ان کے نام لکھے ہوئے ہیں، پڑھتے جائیں۔ سارے خاتم ہو، انگوٹھی کو چرایا، سراولہ، امامت ہو، ان کے نام لکھے ہیں، اور نیچے انہوں نے آگ جلائی ہے۔ یہ آرٹیفیشل آگ جلی ہوئی ہے۔ یہ آگ جلانے کا مقصد یہ ہے تاکہ زائرین کو بتایا جا سکے کہ یہ ملعون ہیں کہ جنہوں نے نہ صرف ظلم اور بربریت کی بلکہ خاندان اہل بیت کو اور مولا امام حسین بادشاہ کے جسم اطہر کو لوٹا ہے انہوں نے۔ اس کے بعد آپ کو دوسری چیز دکھاتے ہیں جو میوزیم میں یہ ایک پلر ہے جو کہ اس میوزیم کے اندر لگا ہوا ہے، اور اس پلر کو دیکھیں کتنا بڑا پلر ہے، اور اس کو کھڑا کس پر کیا ہوا ہے؟ ایک چھوٹے سا شیشہ ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس پلر کو اس شیشے کے اوپر کھڑا کیا ہوا ہے اور ساتھ قرآن پاک رکھا ہوا ہے۔ تو اور یہ قرآن پاک ساتھ لکھا ہوا ہے کہ ذہب، یعنی کہ سونے سے لکھا ہوا ہے، اور اس شیشے کے اندر کیا لکھا ہوا ہے؟ یا حسین۔ سبحان اللہ، اتنا بڑا پلر یا حسین بادشاہ کے نام کا جو یہ شیشہ ہے، اس پر رکا ہوا ہے، اس پر ٹھہرا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور قرآن پاک بھی یہ لکھا ہوا ہے سامنے، مصحف شریف مخطوط مزین بماء ذہب، سونے کے پانی سے 1664 میں 1264 میں یہ یہاں پر رکھا گیا ہے، یعنی کہ اس کو بنایا گیا ہے 1264 میں، اور یہ میوزیم میں رکھا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ کو دکھا سکوں تو یہاں پر چند ایک پرانی، یعنی کہ اس وقت کی جو جنگیں ہوتی تھیں اس میں جو سامان استعمال ہوتا تھا، جس میں تلواریں ہیں، کلہاڑا آپ نے دیکھا، زرہ ہے، اور یہ ساری چیزیں یہاں پر رکھی گئی ہیں جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یعنی کہ ہر جنگجو کے پاس یہ سامان ہوا کرتا تھا۔ اور یہ یہاں پر ویڈیو ایک چلائی گئی ہے جو کہ یہ مولا حسین بادشاہ کے حرم پر اور باب قبلہ پر، گنبد اور مینار پر نیچے لکھا ہوا بھی ہے کہ یہ جو صدام کی حکومت تھی اس وقت حملہ ہوا ہے مولا امام حسین بادشاہ اور مولا ابوالفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام کے حرم پر۔ تو وہ ویڈیو کی شکل میں آج بھی ثبوت موجود ہیں کہ اس نے کس طرح گولیاں چلوائیں، اس نے کس طرح حملہ کروایا۔ اور اگر آپ مولا حسین بادشاہ کے حرم میں جائیں گے تو بھی آپ کو وہاں پر یہ چیزیں نظر آئیں گی، گولیوں کے نشانات۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو میں دکھا سکوں تو یہاں پر یہ سارا جنگی ساز و سامان رکھا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ چند ایک پرانی، چونکہ میوزیم ہے تو یہاں پر یہ لکھا ہوا ہے کہ آ سلور رنگ ود دا انسکرپشن یا باقر آل محمد ڈیکوریٹڈ ود فلورل موڈز، یعنی کہ موتیوں سے یہ لکھا ہوا ہے۔ اور یہ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو چند ایک پرانے برتن رکھے گئے ہیں، مٹی کے برتن جو کہ اس وقت استعمال ہوتے تھے ہر گھر میں، تو وہ یہاں پر رکھے ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ انہوں نے یہاں پر کریڈل رکھا ہوا ہے، چھوٹا سا جھولا جو کہ موٹیفائز ڈیڈیکیٹڈ ان دا نیم آف عبداللہ رضی، مولا علی اصغر علیہ السلام کے نام سے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر انہوں نے یعنی کہ جو چیز بھی رکھی ہوئی ہے، گولڈ روز واٹر سپریل ڈیکوریٹڈ ود فیگورا، یعنی کہ یہ یہاں پر رکھا ہوا ہے۔ جو چیز بھی میوزیم میں رکھی ہوئی ہے نا، اس کے ساتھ اس کی تفصیل لکھی ہوئی ہے، انگلش میں، عربی میں اور فارسی میں، تاکہ جو بھی دیکھنے والا ہے اس کو سمجھ آ سکے۔ یہ جہاں پر لباس رکھا ہوا ہے، جنگی لباس، یعنی اس وقت ایک شخص جو جنگ کرتا ہے وہ کیا کیا چیزیں پہنتا ہے، وہ یہاں پر انہوں نے دکھایا ہے، جنگی لباس۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ خنجر ہے جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس طرح کے خنجر ہوا کرتے تھے جو کہ جنگ میں استعمال ہوتے تھے۔ اس طرح کی خنجر یمانی من الفضہ، یعنی کہ چاندی سے یہ خنجر بنا ہوا ہے، اس وقت بھی ایسے ہی ہوتا تھا۔ یہ چند ایک پرانی بندوقیں
यहाँ पर रखी गई हैं, यानी कि तलवार और खंजर के बाद का दौर, बंदूकों का दौर तो वो भी पुरानी यहाँ पर रखी गई हैं, साथ में मुकम्मल तफसील भी लिखी गई है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कैनवस है जिससे वो खाना काबा की डायरेक्शन का पता चलता है। उसके साथ साथ ये घड़ी है और ये चंद एक पुराने पिस्टल यहाँ पर रखे गए हैं जो कि लोग अपनी हिफाजत के लिए इस्तेमाल करते थे। यहाँ पर तलवारें भी रखी गई हैं, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है मजमूआ मिन अस्सुयूफ अल हिंदिया वल औरोबिया, यानी कि हिंदुस्तान और यूरोप से ये तलवारें यहाँ पर आई हैं और जिनको यहाँ पर महफूज किया गया है। वैसे अरब भी तलवारों का ज़ाहिर बात है, अब ये इन्होंने यूरोप तो लिखा है लेकिन असल में जो तलवार है वो अरब की ही है। यहाँ पर ये लिखा हुआ है ज़ियारत वारिसा मिनल फिज़्ज़ा, यानी कि चांदी से, ये मिनल खशबी, लकड़ी के ऊपर चांदी से ये यहाँ पर ज़ियारत वारिसा लिखी गई है, जो कि आप देख सकते हैं खूबसूरत तरीन ये ज़ियारत वारिसा है और आप सब पढ़ते भी हैं इंशाअल्लाह। ज़ियारत वारिसा की भी बहुत ज़्यादा फजीलत है। आगे चलते हैं तो ये सारे तलवारें और जंगी साजो सामान है। इंशाल्लाह जब म्यूज़ियम में आप आएंगे तो आप देखेंगे कि ये कितना खूबसूरत और कितना बेहतरीन ये मंज़र है जो कि यहाँ पर बना हुआ है म्यूज़ियम मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। और ये यहाँ पर कुरान पाक का ग़िलाफ़ रखा गया है। और उसके साथ साथ ये उस वक्त जब जंगें लड़ी जाती थी तो जो अलम होते थे, जो सबसे मेन और मरकज़ी अलम हुआ करता था, वो इस तरह सजाया जाता था। आज भी अगर आप करबला में आएँ तो आपको अलम इसी तरह के मिलेंगे मुहर्रम में और चहलम में। और यहाँ पर ये चंद एक पुराने बर्तन रखे हुए हैं पानी जमा करने के, पानी जिस बर्तन में जमा किया जाता था। और उसके साथ साथ आपको दिखाता चलूँ तो यहाँ पर ये चंद एक पंजे रखे गए हैं, सुबहान अल्लाह। और उसके साथ साथ ज़ियारतनामा रखा गया है। उसके साथ साथ ये जितना भी आप सामान देख रहे हैं, या ये चांदी का है, या ये सोने का है, या ये सोने का पानी यानी कि चढ़ा हुआ है, इन सारे साजो सामान पर कि जो आप इस वक्त देख रहे हैं। और उसके साथ साथ अगर आपको दिखा सकूं तो यहाँ पर एक बहुत पुराना पत्थर रखा गया है जो कि अतबा हुसैनिया को मिला है और इन्होंने यहाँ पर ज़ायरीन को, मोमिनीन को दिखाने के लिए यहाँ पर रखा है। ये चंद एक कुरान पाक और ये कालीन देखें और उसके साथ साथ मिंबर है। लेकिन उससे पहले आपको ये दिखाना है, ये मौला हुसैन बादशाह के रोज़ा अतहर की पुरानी ज़री है, यानी जो अभी ज़री है उससे पहले ये वाली ज़री, ये वाली जालियाँ, ये वाला ग़िलाफ़ मौला इमाम हुसैन बादशाह के कब्र मुबारक के ऊपर ये था, जिसको हटाया गया। और अभी जो आप देखते हैं ज़री, वो नई ज़री है। यहाँ पर इसकी तफसील भी है। द म्यूज़ियम ऑफ होली श्राइन ऑफ इमाम हुसैन मेड ऑफ प्योर सिल्वर, इट्स इरेक्शन डेट्स बैक टू 1938. It was replaced after the fall of former regime. Some parts of it were damaged by Saddam bombing in 1991. यानी कि इसके कुछ हिस्से जो है 1991 में जो हमला किया सद्दाम ने, उस हमले की वजह से टूट गए इस ज़री के कुछ हिस्से। और ये ज़री जो है 1938 में लगाई गई थी, जिसको रिप्लेस कर दिया गया था 1991 में जब सद्दाम का हमला मौला इमाम हुसैन बादशाह के हरम पर हुआ। तो ये इन्होंने यहाँ पर रखी है ताकि जो मोमिनीन आए उनको पता चल सके कि मौला हुसैन बादशाह के हरम पर हमला हुआ था और किस तरह नुकसान पहुँचाया गया था और किस तरह ये मौला की जो ज़री है ये टूट गई थी। और इसके साथ ये पत्थर रखा गया है। ये मैं इसकी तारीख़ भी आपको पढ़वाता हूँ, पहले आप पत्थर की ज़ियारत करें। ये पत्थर कौन सा पत्थर है, ये यहाँ पर लिखा हुआ भी है। वन ऑफ द मार्बल पीस, इट वाज नियर द म्यूजियम ऑफ द होली श्राइन ऑफ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम व्हिच वाज रेफरिंग टू द होली हेड ऑफ इमाम हुसैन, इट रेज्ड आफ्टर द रिप्लेसिंग ऑफ न्यू म्यूजियम। जब ये नई ज़री रखी गई है तो मौला हुसैन बादशाह के सरहाने वाली साइड से ये पत्थर मिला है, जिसको मौला हुसैन बादशाह के हरम वालों ने महफूज करके म्यूज़ियम में रख दिया है ताकि मोमिनीन को
یہ پتھر دکھایا جا سکے۔ آپ بھی جب آئیں تو یہ پتھر آپ نے انشاءاللہ لازمی دیکھنا ہے، زیارت کرنی ہے اس پتھر کی، کیونکہ ہر وہ چیز جو مولا حسین بادشاہ کے ساتھ منسوب ہے وہ ہمیں بہت زیادہ عزیز ہے۔ میں بھی آپ کو جالی کے اندر سے جو مولا حسین بادشاہ کی زری رکھی تھی پرانی، اس کی زیارت کروا رہا ہوں، زیارت کیجئے۔ اور یہی وہ زری ہے جو کہ مولا امام حسین بادشاہ کے حرم پر رکھی گئی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو دکھا سکوں، ابھی میوزیم کا ایک حصہ کمپلیٹ ہوا ہے، دوسرا حصہ رہتا ہے، انشاءاللہ ہمارے ساتھ رہیں، ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہے۔ یہ یہاں پر وہ شباک ہے، شباک کہتے ہیں کھڑکی کو، یہاں پر لکھا ہوا بھی ہے A door made of pure gold for the Museum of Imam Hussain alayhi salam Holy Shrine called the door of permission decorated with the floral motifs، یعنی کہ یہ دروازہ ہے جو کہ بنایا گیا ہے سونے سے، پیور گولڈ یہاں پر لکھا ہوا بھی ہے، یعنی کہ اصلی 24 کیرٹ جو سونا ہے اس سے یہ دروازے بنائے گئے ہیں مومنین کو دکھانے کے لیے کہ مولا کا حرم، مولا کا گنبد، مولا کے مینار، باب قبلہ کے جو سامنے والا حصہ ہے یہ سارا انشاءاللہ سونے سے بنا ہوا ہے۔ یہاں پر چند ایک قرآن پاک کے پرانے نسخے رکھے گئے ہیں، چند ایک پرانی کتابیں بھی رکھی گئی ہیں۔ میں آپ کو جلدی سے دکھا رہا ہوں تاکہ زیادہ ویڈیو لمبی نہ ہو سکے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ چند ایک پرانی کتابیں ہیں، چند ایک پرانے مصحف ہیں قرآن پاک کے، اور وہ خطاطی یعنی اس وقت کی کس طرح قرآن پاک لکھا ہوا ہوتا تھا وہ یہاں پر ابھی بھی انہوں نے رکھا ہوا ہے، اس خطاطی کو اور اس منظر کو کہ کس طرح کا قرآن پاک تو وہی ہے، الفاظ بھی وہی ہیں، سپارے بھی وہی ہیں، لیکن اس کو لکھنے کا انداز مختلف ہے جو یہاں پہ رکھا گیا ہے۔ یہ چند ایک پرانے کرنسی کے نوٹ جس میں سونے کے سکے اور اس کے ساتھ ساتھ جو عراق کے پرانے نوٹ ہیں وہ رکھے گئے ہیں۔ یہاں پر میں آپ کو دکھا سکتا ہوں، یہ سکے ہیں اور یہ چند ایک پرانے کرنسی کے درہم و دینار، یعنی کہ اس وقت سکے بھی درہم و دینار کے ہوا کرتے تھے، اور آج کل تو سکے نہیں ہیں بلکہ یہ نوٹ درہم اور دینار، عراقی دینار آپ کو پتہ ہے عراق میں دینار چلتے ہیں۔ اور یہاں پر یہ چند ایک پوسٹ آفس کی ٹکٹس انہوں نے جو کہ مختلف زمانوں میں مختلف وقتوں میں استعمال ہوتی رہی ہیں وہ انہوں نے یہاں پر محفوظ کر کے رکھی ہوئی ہیں، اس جانب بھی رکھی ہوئی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ مجھے انہوں نے یہاں پر تفصیل تو نہیں لکھی، لیکن مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ سونے سے بنا ہوا ہے، نالین مبارک کا نقشہ انہوں نے کھینچا ہے وہ بھی سونے سے، یہاں پر انہوں نے کوئی تفصیل نہیں لکھی اس کے حوالے سے۔ اور ابھی جو آپ کو چیز دکھانے جا رہا ہوں اس کی پہلے ڈیٹیل پڑھتے ہیں۔ A box that is attributed to the Lady Fatima alayhi salatu wasalam. It is recreation of what is existed at the Topka by museum in Istanbul, which is transferred from the Prophet's Mosque by the order of government of Osman. یعنی کہ عثمان حکومت کے جو حکومت تھی انہوں نے رسول خدا کی مسجد ہے وہاں پر استنبول میں، اس میں یہ باکس جو کہ جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہا کے ساتھ منسوب ہے وہ رکھا ہوا تھا، تو انہوں نے حکم دیا کہ اس کو کربلا پہنچایا جائے، تو وہ یہاں پر یہ جیسے کہ لکھا ہوا ہے کہ گورنمنٹ کے آرڈر سے یہ یہاں پر جو باکس ہے سبحان اللہ کہ جس کو جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہا کے ساتھ منسوب کیا جاتا ہے، یہ یہاں پر باکس رکھا ہوا ہے۔ اس باکس کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں کسی کو نہیں پتہ، یہ باکس نہیں کھولا گیا، یہ باکس ویسے کا ویسے ہی یہاں پر رکھ دیا گیا ہے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، دیکھیں کتنا پیارا یہ منظر ہے جو کہ آپ کو دکھا رہے ہیں۔ یہاں پر یہ چند ایک کلینے ہیں، اور یہ کلینے کوئی عام کالینے نہیں ہیں، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں رسول خدا کا روضہ یہ قالین کے اندر انہوں نے بنایا ہے ہاتھ سے، اس کے ساتھ ساتھ مولا کائنات کا روضہ، نجف اشرف، مولا حسین بادشاہ کا روضہ، یہ سارے روضہ ہائے مبارکہ جنہوں نے یہ قالین بنائی ہے اپنے ہاتھ سے۔ اوپر خانہ کعبہ دیکھ سکتے ہیں، اللہ کا گھر بیت اللہ شریف، یہ قالین کے اندر انہوں نے خود بنایا ہے ہاتھ سے، یہ فن ہے کہ اس قالین کو اسی لیے انہوں نے یہاں پر محفوظ رکھا ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مینار ہے، گنبد ہے، مولا کائنات کا روضہ ہے، یہ ساری چیزیں انہوں نے قالین کے اندر
ہو سکتا ہے، بلکہ مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ یہ ایران سے قالین آئی ہوگی، جو کہ یہاں پر مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے میوزیم میں رکھ دی گئی ہے۔ اور یہاں پر یہ خوبصورت ترین یہ آیات کریمہ لکھی گئی ہیں، جو کہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں نازل ہوئی ہیں۔ اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں مولا کی زری، جو کہ میں نے پہلے آپ کو دکھائی ہے، یہ اس کا اوورآل منظر ہے جو کہ آپ کو دکھا رہے ہیں۔ کربلا معلیٰ ہے، مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ اطہر، روضہ مبارک میں یہ میوزیم ہے، جس میں یہ ساری چیزیں محفوظ کی گئی ہیں، رکھی گئی ہیں، تاکہ جو بھی زائر آئے وہ ان چیزوں کو دیکھے اور اس کے ساتھ ساتھ ان چیزوں کی روحانیت، ان چیزوں کی جو برکت ہے اس کو حاصل کرے۔ یہاں پر انہوں نے ایک چیز رکھی ہے، اس کے بارے میں مجھے نہیں پتا، ہیئر that is attributed to the Prophet Muhammad donated to the Holy Shrine in 1309 by the Osman Aldebaran in Baghdad۔ اب یہ مجھے کنفرم نہیں ہے، یہاں پر انہوں نے ایک بال رکھا ہوا ہے جس کو منسوب کیا جا رہا ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ، جو کہ عثمان حکومت نے دیا ہے، جس کو یہاں پر رکھا گیا ہے۔ چونکہ منسوب ہے تو ہم اس کا احترام کرتے ہیں، اس کی حقیقت کیا ہے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ آئیے آپ کو اس جانب لے کر چلتا ہوں کہ جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ دو دروازے ہیں، ایک انٹری والا اور ایک ایگزٹ والا۔ دونوں دروازوں سے آپ گیلری میں جائیں گے، جو گیلری آپ کو فرسٹ فلور پر ملے گی، جس میں خوبصورت ترین وہ مناظر ہیں، اور آخر پر آپ کو وہ منظر دکھانا ہے جس سے آپ کی روح خوش ہوگی۔ یہ وہ دروازہ ہے جو مولا حسین بادشاہ کے حرم میں چاندی کا بنا ہوا، اور یہ وہ ایگزٹ والا دروازہ ہے۔ آئیے یہاں سے چلتے ہیں اور آپ کو وہ والا منظر جو کہ پہلے بھی دکھایا ہے دوبارہ دکھاتے ہیں، اور میں کوشش کیجئے گا میرے ساتھ مل کر دوبارہ سے سلام پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ یہ اوورآل منظر ہے مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے حرم کے فرسٹ فلور کا، کہ جس پر اس وقت میں موجود ہوں۔ سبحان اللہ۔ وہ سامنے لکھا ہوا ہے مولا سجاد بادشاہ کا جملہ، الا یا اہل العالم ان جد الحسین قتلوہ عطشانا۔ اے اہل عالم یاد رکھو، جان لو کہ میرے بابا کو پیاسا شہید کیا گیا، پیاسا قتل کیا گیا۔ او میں قربان جاؤں میرے مولا، آپ کے بابا کی شہادت کا بڑا ارمان ہے۔ آئیے سب مل کر سلام کرتے ہیں، السلام علی الحسین۔ یہ سامنے تختی جو آپ دیکھ رہے ہیں، وعلی علی ابن الحسین، سبحان اللہ سبحان اللہ، وعلی اولاد الحسین، سبحان اللہ سبحان اللہ، وعلی اصحاب الحسین، سبحان اللہ۔ یہ میں اگر آپ کو اوورآل منظر دکھاؤں تو یہ کتنا خوبصورت منظر ہے، کتنا پیارا منظر ہے، سبحان اللہ۔ اور یہاں پر انہوں نے ایک چیز بنائی ہے جو کہ میں نے آپ کو پہلے بھی دکھایا ہے انٹرو میں، پرومو میں، وہ آپ کو بھی دکھانی ہے، اور وہ چیز آپ نے شاید پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہوں، مجھے ایسا لگتا ہے، اور آپ نے لازمی اس چیز کو دیکھنے کے بعد ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، تاکہ یہ میوزیم بھی مومنین دیکھ سکیں، اور یہ والی چیز جو کہ آپ کو ابھی دکھانے والا ہوں وہ بھی مومنین جو ہیں وہ دیکھ سکیں۔ اور یہ چیز جو ہے یہ میں نے بھی پہلی مرتبہ دیکھی ہے، حالانکہ میں بھی میوزیم میں آتا رہا ہوں۔ یہاں پر قاتلین مولا حسین بادشاہ کے نام لکھے ہوئے ہیں، جنہوں نے روز عاشور ظلم برپا کیا، جیسے لکھا ہوا ہے سعد بن حنظلہ، شرجیل بن زبی، عمر بن الحجاج، مالک بن بشیر، رغا بن غالب، حرملہ ابن کاہل، بنی کرکلا، شمر ابن ذی الجوشن، ابن الاشعث، ابہر بن کعب، خولی، شبس بن ربی، سنان بن انس، مولا علی اکبر علیہ السلام کے قاتل حسین بن نمیر، اور یہ سارے نام لکھے ہوئے ہیں، اور مومنین جو ہیں وہ یہاں سے گزرتے ہیں ان کے اوپر پاؤں رکھ کر۔ یہ در حقیقت جو نفرت جو کہ ان ظالموں کے بارے میں ہمارے دلوں میں پائی جاتی ہے اس کا ایک نمونہ ہے۔
इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है जो मैंने आपको म्यूज़ियम दिखाया है आपको पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, इंशाल्लाह सपोर्ट करें, आप सबका अपना चैनल है। और वीडियो को हतमन शेयर करें ताकि दूसरे मोमिनीन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। मैं रोज़ाना करबला से लाइव आता हूं, वो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, उसको ज्वाइन करेंगे ताकि जब मैं लाइव आऊं तो आप तक वो लिंक पहुंच सके। और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अगर आप नोटिफिकेशन ऑन करेंगे तो आप इंशाल्लाह लाइव को ज्वाइन कर सकेंगे बर वक्त। बहुत शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी।